بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ تعالیٰ کا لاکھوں کروڑوں احسان ہے کہ اس نے ہمیں رمضان المبارک کے یہ ببرکت لمحے نصیب فرمائے عزیزان محترم رمضان المبارک کا مہینہ مبارک مہینہ ہے ببرکت مہینہ ہے اور یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس مہینے کا تذکرہ خیر اللہ تبارک و تعالیٰ جل جلالہ نے اپنی لاریب کتاب کے اندر فرمایا اور حکم فرمایا شہر رمضان اللذی انزل ضلع کی قرآن فرمایا یہ ایک ایسا مہینہ ہے جس مہینے میں ہم نے اپنی لارائب کتاب کو نازل فرمایا اور بھی رمضان المبارک کی فضیلت کے لحاظ سے رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت زیادہ فرمان مبارکہ ہے اور مشکاش شریف کے اندر موجود ہے حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عظیم خطبہ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے ماقبل ایک دن عظیم خطبہ ارشاد فرمایا اس میں بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان المبارک کے مختلف گوشوں پر باقامال جملے ارشاد فرمائے اور ان میں سے ایک جملہ یہ بھی ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان و مبارک کا ایک ایسا مہینہ ہے جس مہینے اللہ تبارک و تعالی جل جلال نیکیوں کا عجر و ثواب میں مزید اضافہ فرما دیتا ہے یہاں تک کہ اگر کوئی شخص نفل ادا کرے تو اللہ تبارک و تعالی جل جلال اس کے نفل کے ثواب کو مزید زیادہ فرما کر فرض جتنا ثواب عطا فرماتا ہے اور اس مہینے کے اندر اگر کوئی شخص فرض نماز ادا کرے تو اللہ تبارک و تعالی جلال و اس کے فرض نماز کے ثواب کو مزید زیادہ فرما کر ستر فرضوں جتنا اجر و ثواب فرما دے اس ماہ مقدس کے اندر بہت زیادہ فضیلت رسول کریم سرور کنات صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی جب اتنی فضیلتوں کا حامل ماہ مقدس ہے اور اتنی بابرکت لمحے ہیں فن کا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ خیر بھی فرمایا کہ نفل کے ثواب کو اللہ تعالیٰ فرضوں جتنا بڑھا دیتا ہے اتنی رحمتیں اور برکتوں والے مہینے میں کہ اگر کوئی شخص اپنی بخشش و مفرت نہ کرا سکے تو پھر یہ اس شخص کا مقدر ہوگا کہ وہ اتنے رحمتیں جب اللہ تعالیٰ کی چھما چھم امت مسلمہ پر پرس رہی ہوں ان دنوں کے اندر بھی کوئی شخص اپنی بخشش نہ کروا سکے تو پھر یہ اس کی مقدر کے بعد آتا ہے رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک مبارک فرمان میں کوٹ کرنے جا رہا ہوں اور وہ حدیث مبارکہ امام احمد بن حنبل نے اپنی مسند کے اندر روایت کی ہے اور وہاں حدیث پاک کا نمبر ہے سات ازار چار سو چوالیس اور امام ترمزی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی کتاب جامع ترمزی شریف کے اندر روایت کیا ہے اور اسی طرح امام حاکم نے مستدرک علیہ صحیحین ان کے اندر روایت کیا ہے اور بھی مختلف کتب کے اندر یہاں تک کہ صحیح ابن حبان کے اندر بھی یہ حدیث پاک موجود ہے ان ابی حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی رسول حضرت ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں فرماتے ہیں قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا رغیمہ انف رجل اندہو فلم یسلی علی فرمایا کہ اس شخص کا ناک خاک علودہ ہو جس کے سامنے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم گرامی نام نامی لیا جائے لیکن اس کے بوجود بھی وہ شخص رسول کریم سرور کینات صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر درود پاک نہ پڑے اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے دوسرے اس بد نصیب شخص کا بھی تذکرہ کیا فرمایا رغیم انف رجل دخل علیہ رمضان کا قبل این فرمایا کہ اس شخص کا بھی نا خاک الودا ہو جس کو اللہ تعالیٰ یہ سعادت نصیب فرمائے کہ اس کی زندگی کے اندر رمضان و مبارک کے ببرکت دن آئیں لیکن ان دنوں کے باوجود بھی وہ اپنی بخشش و مفرت نہ کروا سکے فرمایا اس شخص کا بھی ناخاک علودہ ہو پھر تیسرے بد نصیب شخص کا بھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا فرمایا رحیمہ جنتا فرمایا فرما اس شخص کا بھی نا خاک ہو جس شخص کے والدین اس کی عمر کے اندر بڑھاپے کی عمر کے اندر والدین موجود ہوں اور وہ شخص اپنے والدین کی خدمت کر کے اپنے آپ کو جنت میں نہ لے جائے فرمایا اس اس شخص کا بھی خاک. اب اس پوری احادیث مبارکہ کے اندر خصوصاً جو ہمارے موضوع کے ساتھ ریلیٹڈ بات ہے وہ یہ بات ہے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس شخص جس شخص کی زندگی کے اندر رمضان و مبارک کے ببرکت لمحے آئیں رحمتوں والے آئیں جس مہینے کے اندر اللہ تعالیٰ کی رحمت امت مسلمہ پر چھما چھم برستی ہے فرمایا اس مہینے کے اندر بھی کوئی شخص اپنی بخشش و مغفرت نہ کروا سکے فرمایا اس شخص کا نا خواہ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک لوگوں کی فہرست میں شامل فرمائے ہمیں ایسے بندوں کی فہرست میں شامل نہ فرمائے جن پر اللہ کا عذاب آیا ہے اللہ تعالی ہمیں ایمان کے ساتھ اور سلامتی کے ساتھ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے وافر داوا